الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں یہ واقعہ درپیش آیا۔ واقعہ توجہ سے سننے کے قابل ہے۔ متوکل عباسی کا ایک چیف جسٹس ہے جس کا نام ہے ابو اللیلہ۔ یہ دین اسلام کی، وہ جو کہتے تھے کہ دین اسلام کی یہ حکومت ہے، اس کے سارے امور اس کے پاس تھے، یہ سارا نظام چلاتا تھا۔ ایک دن یہ اپنے گھر گیا، اس کا دوست ہے، دکاندار ہے، اس کے پاس گیا، اس کے گھر، جس کا نام زرقہ ہے، بہت زیادہ پریشان تھا۔ تو زرقہ نے پوچھا کہ چیف جسٹس صاحب، آج خیریت ہے؟ بہت زیادہ پریشان ہوں۔ انہوں نے کہا، جی نہ پوچھیں، آج دربار میں مجھ پر جو مصیبت آئی ہے نا، بہت بڑی مصیبت، میں اس کی وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ انہوں نے کہا، نہیں پھر بھی آپ بتائیں تو صحیح۔ کہا، کیا بتاؤں، آج میں جب دربار گیا تو ایک چور کو لایا گیا، جس پر چوری ثابت ہو چکی تھی، اب اس پر حد جاری کرنی تھی۔ تو خلیفہ نے مجھ سے کہا کہ اس کی حد جاری کریں، اس کے ہاتھ کہاں تک کاٹے جائیں۔ تو میں نے کہا کہ قرآن مجید میں خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ چوری کرتا ہے اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، لہٰذا جو وضو والی آیت ہے، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، ہاتھ جو ہے نا وہ کوہنیوں تک ہے، یہ کوہنی بھی گویا کہ ہاتھ میں شمار ہوتی ہے، لہٰذا اس کی کوہنی سے جو ہے نا ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ جب خلیفہ نے اس کی بات سنی، پھر دوسرے درباری بیٹھے تھے، ان سے متوجہ ہوئے کہ آپ اس مسئلے میں اپنی رائے بیان کریں۔ تو انہوں نے کہا، جی قرآن مجید میں خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے تیمم والی آیت میں، وہاں جو مراد لی گئی ہے اس ہاتھ سے، کلائی تک ہاتھ لی گئی ہے، اور لہٰذا اس کے ہاتھ جو کاٹنے ہیں وہ کلائی سے کاٹے جائیں، نہ کہ کونی سے کاٹے جائیں۔ اب یہ دو موقف خلیفہ کے پاس آ گیا، آپ متوجہ ہوئے حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، کہ جو دربار میں موجود تھے، اور پوچھا کہ آپ کا اس میں کیا موقف ہے، آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں۔ جب بار بار اصرار کیا، اور انہوں نے کہا یہ سارے بندے بتا چکے، یہ سارے جج اپنا مسئلہ بتا چکے ہیں، اب آپ بیان کریں۔ تو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ خداوند عالم نے فرمایا کہ مساجد میرے لیے ہیں، اور مساجد مسجد کی جمع ہے، اور مساجد میں جو ہے نا جو لوگ عبادت کرتے ہیں، اور وہ اعضا جو زمین پر رکھتے ہیں، سات اعضا ہیں، ان پر زمین پر رکھنا واجب اور ضروری ہے، جس میں دو ہاتھ کی ہتھیلیاں بھی ہیں، پیشانی ہے، دو گھٹنے ہیں، اور دو پیروں کے انگوٹھے ہیں۔ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میری رائے اور شریعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ ہے کہ اس کے بعد اس بندے نے بھی نماز پڑھنی ہے، لہٰذا اس کی صرف انگلیاں کاٹی جائیں تاکہ ہاتھ کی ہتھیلیاں یہ زمین پر رکھ سکے۔ خلیفہ بڑا خوش ہوا، انہوں نے کہا، جی مرحبا، ماشاء اللہ، شاباش، بہت اچھا مسئلہ آپ نے ویسے ہی بیان کیا جیسے قرآن و سنت ہے، لہٰذا حکم دیا کہ اس چور کے ہاتھ نہیں بلکہ انگلیاں کاٹ دی جائیں۔ تو اس وقت وہ جو ابو اللیلہ چیف جسٹس تھا، اپنے دوست زرقہ کو کہتا ہے، زرقہ اب تو ہی بتا کہ میری اس وقت کیا کیفیت ہوئی ہوگی جب دربار میں ایک 25 سالہ نوجوان مجھ سے فوقیت لے گیا اور مجھ سے برتری لے گیا، پورا ہرا بھرا دربار تھا، بڑے بڑے عمرا وزرا تھے، وہاں تو میری بہت بڑی بےزتی ہوئی ہے، لہٰذا میں اس بے عزتی کا بدلہ ضرور لوں گا، اور میں بہت زیادہ غصے میں ہوں، تو اس وجہ سے جو ہے نا میں پریشانی کی وجہ میری یہ ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ میں اپنی اس بےزتی کا بدلہ ضرور لوں گا، میں امام کو قتل کرواؤں گا۔ تو زرقہ کہتا ہے کہ میں نے اسے نصیحت کی، ایسا کبھی نہ کرنا، یہ بہت بڑا غلط کام ہے، جب میں بار بار کہا تو انہوں نے کہا نہیں میں تو ایسا کروں گا، ہاں البتہ میں جانتا ہوں یہ امام برحق ہیں، لیکن اس کے باوجود جہنم مول لینی پڑے گی مجھے، لیکن میں ایسا ضرور کروں گا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چیف جسٹس ابو اللیلہ جو ہے، یہ حسد کی آگ میں جل رہا تھا، اس کے دل میں آگ ہی آگ تھی۔ اب یہ صبح سویرے دربار میں سب سے پہلے جاتا ہے، اور جا کر خلیفہ سے ان باتوں کے ساتھ، ان الفاظ کے ساتھ یہ مخاطب ہوتا ہے، کہتا ہے تم نے کل کیا کیا کہ وہ افراد جس کو لوگ پہلے ہی اس کی عزت اور احترام کرتے ہیں، اور اس کو اپنا امام جانتے ہیں، اور تمہیں باطل پر تصور کرتے ہیں، اور تم نے بجائے اس کو گرانے، اس کو مٹانے کی، اس کی حوصلہ افزائی کی، اور اس کی ان الفاظ کی تائید کی، پہلے یہ بندے تمہیں اچھا نہیں سمجھتے، اب یہ آپ کی تائید، اب لوگ کہیں گے کہ دیکھا خلیفہ بھی ہمارے امام کی
جو ہے نا علم کی تصدیق و تحقیق کرتا ہے، لہذا ہمارے امام جو ہے نا وہ برحق ہیں، آپ نے یہ بہت بڑا غلط کام کیا ہے اور آپ نے سیاسی غلطی کی ہے. اتنا کان بھرے، اتنا کان بھرے ابو اللیلہ چیف جسٹس نے. خلیفہ کے خلیفہ بھی آمادہ ہو گیا امام کے قتل کرنے پر، اور امام کو زہر دلوا کر اس نے شہید کر دیا. تو ناظرین، حسد کی ایک ایسی آگ ہے کہ جو بندہ جانتا بھی ہوتا ہے کہ میں باطل پر ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی حسد کی آگ انسان کو اتنا جلاتی ہے، اتنا جذباتی کرتی ہے کہ وہ بڑے بڑے کام کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے، اور اس کی آخرت بھی چلی جاتی ہے اور یہ دنیا بھی چلی جاتی ہے. اور ایسے ہی اس چیف جسٹس ابو اللیلہ کے ساتھ ہوا. اس حسد کی آگ نے اس کو اس قدر اندھا کر دیا تھا کہ اس نے امام علیہ الصلوۃ والسلام کو زہر دلوانے میں اپنا کردار ادا کیا. دعا ہے خلاق دو عالم ہمیں اور آپ کو حسد جیسی لعنت سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا